بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، میرے عزیز بچوں، دیکھو وضو کرتے ہوئے جب شروع کرنا ہے وضو کو تو بسم اللہ پڑھ لو. بسم اللہ العظیم والحمد لله على دین الاسلام، یہ باقاعدہ ایک روایت میں منقول بسم اللہ ہے. روایت میں یہ بھی ہے، لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، اللہ کا نام جو نہ لے اس کا وضوء ہو تو جائے گا، لیکن کامل و مکمل وضوء نہیں. پورا اجر و ثواب اگر چاہیے تو اللہ کا نام لے کے شروع کرو. اسی طرح ایک روایت میں ہے، قال ابو موسى اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوضأ فسمعته يدعو يقول اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. یہ سب احادیث شریفہ ہیں. تو بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام یہ دعا ہے، اللہم، یعنی یہ بھی ساتھ ساتھ دعا پڑھ لو، بیچ بیچ میں پڑھتے رہو، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. بس آج اتنا ہی ہے، وصلی اللہ نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.